الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق اللہ العظیم۔ عبادت کی غرض سے درود پاک تلاوت فرما لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ مجلس احرار اسلام کے غیور اور بہادر ساتھیوں، آج ہم جس عظیم مقصد کے لیے یہاں جمع ہیں وہ ہے تقریب پرچم کشائی۔ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ یہ مجاہدوں کی جماعت، غازیوں کی جماعت، شہیدوں کی جماعت کی بنیاد 29 دسمبر 1929 کو رکھی گئی، اور اس کی بنیادوں میں بڑے بڑے اکابر، ان کی محنت اور ان کا اخلاص ہے کہ آج الحمدللہ ہم 91 برس میں داخل ہو رہے ہیں۔ مجلس احرار اسلام کا پرچم اور پرچم کشائی کی تقریب، پرچموں کو لہرانا، پرچموں کو لگانا، پرچوں کو ہاتھوں میں تھامنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارکہ ہے، سنت مبارکہ ہے، حضرات صحابہ کرام کا اسوہ مبارکہ ہے۔ آپ حضرات دیکھ رہے ہیں کہ مجلس احرار اسلام کے پرچم میں سرخ رنگ کی بنیادوں میں سفید رنگ بھی ہے اور سیاہ رنگ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ سفید رنگ اور یہ سیاہ رنگ غزوہ بدر میں لہرایا جانے والا پرچم نبی ہے۔ غزوہ بدر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پرچم عطا فرمایا تھا اس کے اندر سفیدی بھی تھی اور اس کے اندر سیاہی بھی تھی، اور ایسے ہی اسی غزوہ بدر کے موقع پر ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ سب کا سلام اللہ علیہا کا پاک اور پوتر دوپٹہ بھی اس غزوہ بدر کے اندر لہرایا گیا تھا۔ احرار ساتھیوں، ایسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارکہ میں مہاجرین و انصار کے جو جیوش تھے، ان جیوش کا بھی اپنا ایک پرچم تھا، اپنا ایک جھنڈا تھا۔ مہاجرین کے جیوش کا پرچم حواری رسول سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا، جو خلیفہ بلا فصل رسول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے داماد ہیں اور حواری رسول ہیں، جن کے بارے میں
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, लिकुल्लि नबिय्यिन हवारियुन व हवारी अज़्ज़ुबैर औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हर एक नबी का एक हवारी होता है और मेरे हवारी ज़ुबैर इब्न अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ऐसे ही अंसार के जैश का झंडा हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास था और वो अपना ये आलम लहराया करते थे और बुलंद किया करते थे। हिजरत के बाद ये वो सहाबी हैं जिनके घर में और जिनके दस्तरखान पर सैकड़ों सहाबे कराम खाना तनावल किया करते थे और अंसार का झंडा इस अजीमुल मर्तबत सहाबी रसूल के पास था। और साथियों, खैबर के मौके पर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान फरमाया था कि कल मैं उस अपने साथी को झंडा अता करूंगा जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का भी महबूब होगा और मुहिब भी होगा। और ये खैबर का मौका था सन 7 हिजरी के अंदर। चुनाचे अगले दिन हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबे कराम से ये इरशाद फरमाया, ऐना अलीयुन, अली कहाँ हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए तो खैबर के मौके पर अलम अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ के अंदर था और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको फतह अता फरमाई। अहरार साथियों, ऐसे ही सन 8 हिजरी ग़ज़वा मूता के मौके पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने अज़ीमुल मर्तबा सहाबी हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को, इन तीनों सहाबे कराम के बारे में आपने ये बात इरशाद फरमाई थी, ऐ ज़ैद, तुमने मूता की जंग में जाना है और इस परचम इस्लाम को लहराना है। अगर तुम उस मौके पर जामे शहादत नोश कर जाए तो फिर ये परचम इस्लाम अब्दुल्ला बिन रवाहा उठाएगा। और फरमाया अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहीद हो जाएं तो फिर परचम इस्लाम जाफ़र इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठाएंगे। तो जब आपने ये बात इरशाद फरमाई तो सहाबे कराम समझ गए कि हजूर की ज़बान अक़दस से इनके लिए शहादत के जो कलिमात इरशाद फरमाए गए हैं, इनको अल्लाह शहादत के अज़ीम मर्तबे पर ज़रूर फायज़ फरमाएंगे। चुनाचे इसी मूता के मौके पर हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो जाते हैं और परचम इस्लाम अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठाते हैं। जब अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहीद हो जाते हैं तो परचम इस्लाम जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठाते हैं और अपने हाथ को बुलंद करते हैं, परचम इस्लाम को बुलंद करते हैं। जब उनके बाजू को काट दिया जाता है तो परचम इस्लाम दूसरे हाथ में उठा लेते हैं और जब दूसरा हाथ भी काट दिया जाता है तो फिर परचम इस्लाम को अपने मुंह से बुलंद करते हैं। और जब उनको 90 उनके वजूद पर ज़ख्म के निशान लगाए जाते हैं और इसी में शहीद हो जाते हैं, तीनों सहाबा शहीद हो जाते हैं, परचम इस्लाम को गिरने नहीं देते और फिर परचम इस्लाम
حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کے اندر آتا ہے۔ تو ہر ساتھی ہو، یہ پرچم اسلام کی، پرچم دین کی، پرچم ختم نبوت کی، پرچم اسلام کی اہمیت ہے، اور یہ علامت ہے، یہ شان ہے، یہ لہرایا جائے گا، اور دنیا کی کوئی طاقت پرچم اسلام کو، پرچم ختم نبوت کو انشاءاللہ نہیں ختم کر سکتی۔ آخر میں امیر شریعت، بطل حریت، بانی مجلس احرار اسلام سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو اس پرچم کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا، وہ آپ کی سماعتوں کے نظر کرتا ہوں۔ فرمایا میری بات سن لو، خواہ ساری دنیا مجھے چھوڑ جائے مگر میں مجلس احرار اسلام کا علم بلند رکھوں گا۔ میں شہر چھوڑ کر جنگل میں چلا جاؤں گا اور وہاں ایک کٹیا بنا کر اس پر سرخ پرچم لہرا کر سب کو دعوت دوں گا کہ یہ ہے مجلس احرار اسلام کا دفتر، جس کو آنا ہو یہاں میرے پاس آ جائے۔ بقائے احرار مجھے اپنی جان سے بھی عزیز ہے، خواہ کچھ بھی ہو جائے یہ سرخ ہلالی پرچم لہراتا رہے گا۔ جو عدو باغ ہو برباد ہو، جو عدو باغ ہو برباد ہو، چاہے گلچی ہو چاہے سیاد ہو، وما علینا الا البلاغ المبین۔